बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। अमरीकी साइफर वाला जो बयानिया था इमरान खान साहब का, अमरीकी साइफर वाली कहानी, उसका बांडा चौक चौराहे फूट चुका है। और इमरान खान साहब ने जो अमेरिका की साजिश वाला नैरेटिव बनाया था कि जी अमेरिका ने मेरे खिलाफ कुछ साजिश की है और मुझे इक़्तिदार से निकालने में पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ साथ अमेरिका का हाथ था, ये इमरान खान साहब बारहा ये बात कर चुके हैं। वो एक अलग बात है कि वो पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का नाम तो नहीं लेते, लेकिन कभी वो मिस्टर एक्स कहकर, मिस्टर वाई कहकर, कभी वो न्यूट्रल्स कहकर, कभी वो हैंडलर्स कहकर पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को टारगेट करती हैं। तो अब इमरान खान साहब का जो बयानिया है उसको बड़ा नुकसान पहुंचा और आज उनका वोटर भी यकीनी तौर पर ये सोच रहा होगा कि इमरान खान साहब माशाल्लाह से झूठ बोलने में कितने माहिर हैं, कितने बड़े एक्सपर्ट हैं कि उन्होंने अपने वोटर्स को ये बात की कि जी मेरे खिलाफ अमेरिका ने साजिश की। और माशाल्लाह सदके जाऊं, सुभान अल्लाह, उनके वोटर्स की इस चाहत के ऊपर, इस मोहब्बत के ऊपर कुर्बान जाऊं कि उन्होंने इमरान खान साहब के एक बार कहने के बाद जो इस बात के ऊपर अमल कर लिया कि जी मेरे खिलाफ कोई अमेरिका की साजिश हुई है। और उनके वोटर्स ने वाकई में फिर ये नैरेटिव बनाया कि इमरान खान जो कि हमारा लीडर है उसके खिलाफ अमेरिका ने साजिश की। 1 मिनट 45 सेकंड की ऑडियो लीक हुई है इमरान खान साहब की और उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान साहब की। और इस ऑडियो के अंदर सुना जा सकता है कि किस तरह से अमेरिका की साजिश वाला जो नैरेटिव है उसको तैयार किया जा रहा है, जबकि वो जमीन बॉस हो चुका है। पूरी कौम के सामने इसकी हकीकत आ चुकी है और इमरान खान साहब का झूठ बड़ी बुरी तरह एक्सपोज होने के साथ साथ उनको भी एक्सपोज कर चुका है कि जो इस रियासती सिस्टम को नुकसान पहुंचाने के लिए, जो उन्होंने पाकिस्तान के इदारों को नुकसान पहुंचाने के लिए, पाक अमरीका तल्लुकात को नुकसान पहुंचाने के लिए जो इस किस्म का साजिशी बयानिया गढ़ा और जिसके लिए उन्होंने ये सारा कुछ तैयार किया कि किसी तरह मेरा वोटर जो है, बल्कि पूरी कौम, अपने वोटर से हटकर पूरी कौम मेरे इस बयानिए को तस्लीम कर ले कि जी मेरे खिलाफ कोई अमेरिका की साजिश हुई, वो तो बड़ी बुरी तरह एक्सपोज हो चुका है। वो इमरान खान साहब का जो झूठ है बड़ी बुरी तरह कौम के सामने बेनकाब हो चुका है और उसके चेहरे से पर्दा उठ चुका है। और वो ये बयानिया जो इमरान खान साहब ने बनाया था कि जी मेरे खिलाफ कोई अमेरिका साजिश कर रहा है, उसकी हकीकत खुलकर कौम के सामने अयां हो चुकी है। अब ये जो ऑडियो है, इस ऑडियो में इमरान खान साहब और उनके जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे उस वक्त के आजम खान साहब, चूंकि ये जो ऑडियो है ये इक़्तिदार के उन आखिरी दिनों की ऑडियो है जब इमरान खान साहब को मालूम हो चुका था, जब इमरान खान साहब को मालूम हो चुका था कि मैं अब इक़्तिदार में कोई नहीं रहने वाला, हुन जड़ा ना मेरी मंजी ठुकनी है। तो हुन इस तो अच्छा है कि कोई ऐसा झूठ, कोई ऐसा जड़ा ना कोई बयानिया बनाया जाए जिहड़ा कौम नूं दस्सिया जाए तो कौम उहदे ते जिहड़ा ना अंधा धुंध एतमाद कर ले। तो ये इमरान खान साहब ने जी ये बयानिया बनाया और इस बयानिए को बनाने का मकसद ये था कि किसी तरह कौम इस बात के ऊपर यकीन कर ले। और माशाल्लाह बड़ी इमरान खान साहब की कॉन्ट्रीब्यूशन है इस हवाले से कि जो बयानिया उन्होंने तश्कील दिया उस बयानिया को बनाने में किसी हद तक उनको बहुत ज़्यादा कामयाबी भी मिली। और उन्होंने जब कौम के सामने अपने जलसों के अंदर इस हवाले से बातें की तो बहुत से लोगों ने उनकी इन बातों के ऊपर एतमाद भी किया, अंधाधुंध एतमाद किया, क्योंकि पाकिस्तानी कौम माशाल्लाह से उसकी एक, आप समझ लें कि इमरान खान साहब के हवाले से अगर बात करूं तो इमरान खान साहब वो वाहिद लीडर है कि अगर उनका जो वोटर है ना उसको अगर एक बात कर दी जाए तो वो वोटर कहेगा कि इमरान खान तो झूठ ही नहीं बोलता, इमरान खान तो गलत बात कर ही नहीं सकता, इमरान खान तो कभी भी पाकिस्तान के खिलाफ जा ही नहीं सकता। जबकि ये जो ऑडियो लीक हुई है, ये ऑडियो सर आपके सामने है। 6 जुलाई को, गालबन 6 जुलाई को अंसार अब्बासी साहब जो सीनियर इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं दी न्यूज़ के और पाकिस्तान के सीनियर साथियों में उनका शुमार होता है, उन्होंने भी इस हवाले से एक बात की थी कि इमरान खान साहब की एक ऑडियो आ रही है। उसके बाद उमर चीमा साहब जो पाकिस्तान के मायानाज किस्म के साथी हैं, वो भी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं, तहकीकाती साथी हैं, उन्होंने भी इस हवाले से बात की थी कि इमरान खान साहब की ऑडियो आ रही है। लेकिन उस वक्त जो कौम यूथ है, आप ये कह लें कि अहले यूथ, जो यूथिये हजरात हैं हमारे PTI के, वो इस बात को मानने से कासिर थे कि ऐसी कोई बात है ही नहीं, ये तो साथियाँ भी बिला वजह बात कर रहे हैं, इस किस्म की तो कोई बात है ही नहीं। अब ये जो ऑडियो आई है
امریکی سائفر سے متعلق جو عمران خان صاحب نے ایک سازشی بیانیہ گڑھا کہ میرے خلاف امریکہ کی سازش ہوئی، مجھے اقتدار سے نکالنے میں امریکہ کا ہاتھ تھا، مجھے اقتدار سے نکالنے میں امریکہ نے ان امپورٹڈ حکمرانوں کو پاکستان کے اوپر مسلط کیا۔ اور اب وہ پتہ کیا کہہ رہے ہیں، اب انہوں نے جب بات کی میڈیا سے، انہوں نے کہا بہت اچھا ہوا یہ لیک ہو گئی، اب میں کھل کر کھیلوں گا۔ اچھا، ویسے میں حیران ہوں ایسے لوگوں کے اوپر کہ ابھی بھی وہ اپنی ڈٹائی اور بے شرمی کی انتہا کو سامنے رکھتے ہوئے یہ بات کر رہے ہیں میں کھل کے کھیلوں گا، مطلب اب نیا بیانیہ بنائیں گے اور کہیں گے کہ جی میں تو پہلے ہی کہتا تھا کہ میرے خلاف امریکہ کی سازش، آج بھی انہوں نے یہ بات کی، میں تو پہلے ہی کہتا تھا کہ میرے خلاف امریکہ کی سازش ہوئی۔ اور اب وہ یہ بات کریں گے کہ جی یہ دیکھو میری جو آڈیو ہے اس کو لیک کروانے کا مقصد یہ تھا، میری پاپولیرٹی کو نقصان پہنچانا ہے، آج الیکشن ہو جائے تو میں 2 اکثریت سے آ جاؤں۔ سر ختم، فارغ شد، کھڈے لائن، آپ فارغ ہیں، آپ پاکستان کے اس پولیٹیکل سسٹم سے ویسے ہی فارغ ہیں۔ اگر آج الیکشن ہو جائیں، فری اینڈ فیئر الیکشنز ہو جائیں، اس کو کال کر دیا جائے تو آپ کی پاپولیرٹی کچھ نہیں ہے۔ یہ جو آپ پاپولیرٹی کا چورن بیچتے ہیں نا کہ میری فین فالوئنگ بہت ہے اور میں ایک اشارے کے اوپر قوم کو نکال دوں سڑکوں پر تو قوم آ جائے گی، آپ کی پاپولیرٹی کا سارا جو کچا، وہ جو کہتے ہیں کچا کی کہندے نے انہوں یار، وہ جو کچا چٹا ہے وہ کھل کر سامنے آ چکا ہے، وہ سارا کچھ کھل کر سامنے آ چکا ہے۔ عمران خان صاحب، آپ کی پاپولیرٹی کی حقیقت کھل کر قوم کے سامنے عیاں ہو چکی ہے۔ یہ ہے آپ کی پاپولیرٹی کہ آپ نے اداروں کو نقصان پہنچانے کے لیے، اداروں کی پوزیشن کو کمزور کرنے کے لیے، اداروں کی ساکھ کو متاثر کرنے کے لیے یہ جو آپ نے سارا کھیل رچایا، اس سارے کھیل میں تو آپ خود ایکسپوز ہو چکے ہیں۔ اب یہ جو امریکی سازش والا بیانیہ ہے اس کے اوپر تو میں آنے جا رہا ہوں اور اس آڈیو سے متعلق کیا باتیں ہیں اس کے اوپر بھی بات کروں گا، لیکن عمران خان صاحب اب بھی مسٹر ایکس اور وائی کر رہے ہیں اور اب بھی فوج پر تنقید کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ جو یہ ملک کے محافظ ہیں، کیا ان کو نظر نہیں آ رہا کہ ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ زرداری اور نواز شریف اربوں روپیہ کھا گئے، جو بھی ان کو مسلط کر رہے ہیں یہ اس ملک کے ساتھ غداری اور زیادتی کر رہے ہیں۔ مطلب پھر انہوں نے براہ راست پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر یہ الزام لگایا کہ پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے بڑی زیادتی کی، نواز شریف کو، زرداری کو ملک پر مسلط کر کے ان کو اقتدار میں لا کر۔ میری تو 22 سالہ جدوجہد اس کرپٹ نظام کے خلاف تھی، میں نے تو جو 22 سالہ جدوجہد کی اس میں میں نے غریب کے لیے آواز اٹھائی، جبکہ ان کی حکومت میں جو 3.25 سال انہوں نے ماشاءاللہ سے حکومت کی ہے، اگر آپ اس کی حقیقت کو سامنے رکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ اگر عمران خان صاحب 5 سال نکال جاتے، میں آپ کو بڑے وثوق سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اگر عمران خان صاحب کی حکومت 5 سال نکال جاتی تو یہ ملک ڈیفالٹ ہو جاتا، اس ملک کا بیڑا غرق ہو جاتا، سوا ستیہ ناس ہو جاتا۔ جو آج مہنگائی ہے، جو آج ملک میں بے روزگاری ہے، جو آج ملک میں اتنے بدترین معاشی حالات ہیں، اس کے ذمہ دار عمران خان صاحب ہیں۔ اس کا ذمہ دار کوئی عام شخص نہیں ہے، اس کے ذمہ دار وہ ماضی کے حکمران نہیں ہیں جو اپنے ادوار میں حکومتیں کرتے رہے، اس کے ذمہ دار عمران خان صاحب ہیں جنہوں نے اس ملک کو بیچا، IMF کے ہاتھوں بیچا، جنہوں نے اس ملک میں بدترین معاشی حالات پیدا کیے۔ آج اس کے ذمہ دار عمران خان صاحب ہیں، اس کا ذمہ دار کوئی شخص نہیں ہے۔ یہ عمران خان صاحب کے پیدا کردہ حالات ہیں جن کا خمیازہ آج ہم بھگت رہے ہیں عذاب کی صورت میں۔ آج ہمیں عذاب کی صورت میں یہ حالات دیکھنے پڑ رہے ہیں، اور یہ جو عمران خان صاحب نے جو نیا بیانیہ بنایا تھا کہ جی میرے خلاف کوئی سازش ہوئی امریکہ کی، اس کے اوپر تو میں بات کروں گا، لیکن اس آڈیو میں سنا جا رہا ہے کہ عمران خان اور ان کے جو اس وقت کے پرنسپل سیکرٹری تھے اعظم خان صاحب، وہ کیسے امریکہ کی سازش والا نیریٹو بنا رہے ہیں، بیانیہ بنا رہے ہیں، اور اس میں عمران خان صاحب خود بھی چونکہ باتیں کر رہے ہیں اور اس کی ڈیٹیلز میں نہیں جانا چاہتا، آپ نے سن لی ہوگی اور آپ بہتر اس کو سن بھی سکتے ہیں، جنہوں نے نہیں سنی وہ سن سکتے ہیں، بلکہ اب تو یہ ٹویٹر کے اوپر ایک ٹاپ ٹرینڈ بنا ہوا ہے، سوشل میڈیا کے اوپر ٹاپ ٹرینڈ ہے۔ تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس حوالے سے ماشاءاللہ میں نے آپ کو بتایا کہ بہت مہارت رکھتے ہیں جھوٹ بولنے میں، اور پروفیشنل قسم کے وہ جھوٹے شخص ہیں۔ آپ دیکھ لیں ان کی سیاست، وہ جو 22 سالہ جدوجہد تھی، وہ اس کی کہانی انہوں نے قوم کو ایسے سنائی جیسے قوم نے ان کی سنی سنائی بات کے اوپر یقین کر لیا، اور جب وہ اقتدار میں آئے تو انہوں نے وہ 22 سالہ جدوجہد سے بالکل ہٹ کر کام کیے۔ کرپشن ان کے دور میں ہوئی، لوٹ مار ان کے دور میں ہوئی، مشرف کی پوری کیبنٹ جو ہے وہ ان کے دور میں بیٹھی، وہی مشرف جس کو یہ لال مسجد کا قاتل کہتے تھے،
उसी मुशर्रफ की कैबिनेट को अपनी कैबिनेट का हिस्सा बनाया, उन्हीं मुशर्रफ के वज़रा को अपना चेला बनाकर किसी को मशीर बना दिया, मुआविन खुसूसी बना दिया, वज़ीर मुमलिकत बना दिया, स्पेशल असिस्टेंट बना दिया, पॉलिटिकल असिस्टेंट बना दिया। तो इमरान खान साहब की जो 22 साल जद्दोजहद है वो करप्शन के खिलाफ नहीं थी, वो बल्कि करप्शन के हक में थी। वो इक्तदार में आए, उन्होंने इक्तदार में आकर बिल्कुल बरक्स काम किए। जो बातें की, जो मदीना की रियासत बनाने की बातें की, मदीना की रियासत तो वो बना ही नहीं सके। अपने दौर में अकाउंटेबिलिटी सिस्टम को उन्होंने मजबूत करने की बजाय अपने मुखालफों के लिए इस्तेमाल किया, अपने मुखालफों के खिलाफ इस्तेमाल किया, अपने मुखालफों के खिलाफ झूठे केसेस बना कर इस्तेमाल किया। और वो आप उस शख्स को दाद पेश करें, जावेद इकबाल नामी जो चेयरमैन नैब था, जिसको इमरान खान साहब ने टास्क दिया हुआ था। एक फाइल आती थी, शहजाद अकबर जाता था, वो शहजाद अकबर जाकर फाइल देता था चेयरमैन नैब को, अगले दिन रेफरेंस फाइल हो जाता था। उनकी इन चीज़ों की हकीकत खुलकर कौम के सामने आ चुकी है। सर खुदारा अब ये चीज़ें छोड़ दें, आपका पूरा का पूरा नैरेटिव जो आपने बनाया था बड़ी बुरी तरह बिल्डोज हो चुका है। अमेरिका की साजिश वाला नैरेटिव आपका बिल्डोज हो गया। आपने नवाज शरीफ और जरदारी को करप्ट कहा, वो नैरेटिव बिल्डोज हो गया। आपने करप्शन के खिलाफ जहाद करने की बात की, वो नैरेटिव बिल्डोज हो गया। आपके दौर के अंदर सबसे ज्यादा करप्शन हुई। 3.5 साल जो आपने हुकूमत की, आप बता दें आपने इस मुल्क के लिए क्या किया? कोई एक अच्छा काम बता दें। कोई एक सरकारी हॉस्पिटल बनाया हो आपने पंजाब के अंदर? वो जो कठपुतली वज़ीर आला था उस्मान बुज़दार, उससे आपने क्या काम करवाया? आपने उसको रिमोट कंट्रोल के जरिए इस्तेमाल किया, आपने उसकी बैटरी को खुद अपने हाथों से चार्ज किया, आपने उसको गलत कामों के लिए इस्तेमाल किया। जो काम आपको चाहिए होता था वो आप उसको रिमोट कंट्रोल के जरिए इस्तेमाल करते थे और उससे काम निकलवाते थे। अब ये जो अमरीकी साजिश वाला जो नैरेटिव है, इसके ऊपर जी शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं, अब वो ये स्टेटमेंट जारी कर रहे हैं कि हम अमेरिका से अपने तल्लुकात बेहतर करना चाहते हैं। जबकि यही शाह महमूद कुरैशी साहब, जिनके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि 27 मार्च के जलसे के अंदर इन्होंने खड़े होकर वो लेटर पकड़ के इमरान खान को कहा, बताओ मेरे लीडर इमरान खान, मैं इसके बारे में कुछ बताऊं या खुद बताना पसंद करोगे? ये शाह महमूद कुरैशी साहब के अल्फाज हैं। और वो जो लेटर था वो यही इन्होंने कहा था ना, ये है वो मरासला जिसमें अमेरिका की साजिश वाला जिक्र है कि इमरान खान को कैसे इक़्तिदार से निकाला गया। तो वो जो मरासला है सर, वो कौम के सामने भी पब्लिक कर देते। जबकि उस मरासले की हकीकत ये है कि कौमी सलामती कमेटी का जो इजलास हुआ उसमें इस बात को वाज़ेह तौर पर कहा गया कि कोई अमरीकी साजिश नहीं हुई, और कौमी सलामती कमेटी के इजलास में हमारे सियासी और अस्करी हकाम ने शिरकत की और उसमें यह बात पता चली कि इस मुल्क में वाकई में कोई साजिश नहीं हुई, बल्कि इमरान खान तो बड़े खुशकिस्मत वज़ीर आज़म थे कि उनको जमहूरी अमल के जरिए निकाला गया, उनको अदम एतमाद के जरिए निकाला गया, उनको नो कॉन्फिडेंस मोशन की मूव के जरिए निकाला गया कि एक पार्लिमान जिसका इस मुल्क के वजीर आजम के ऊपर ये एतमाद नहीं था, उस पार्लिमान के सरबराह के ऊपर ये एतमाद नहीं रहा, उन्होंने उसके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक जमा कराई, उसके ऊपर वोटिंग हुई, 174 वोट लेकर शहबाज शरीफ नए कायदे ऐवान बने और उसे ऐवान ने नया कायदे ऐवान नॉमिनेट कर लिया। ये अमेरिका की साजिश वाला चूरन बड़ी बुरी तरह एक्सपोज हो चुका, क्योंकि ये नकली चूरन था जिसको इमरान खान साहब बेच रहे थे। इसके ऊपर डेट ऑफ एक्सपायरी भी नहीं लिखी हुई थी, इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट भी नहीं लिखी हुई थी। ये जो नकली चूरन था ये बेसिकली इमरान खान साहब इसलिए बेचना चाह रहे थे कि अगर ये कहीं ना कहीं बिक जाता है तो मैं कामयाब हो जाऊंगा, और डेफिनेटली उन्होंने कामयाब हो जाना था। लेकिन पूरी कौम को अब ये पता चल चुका है कि इमरान खान साहब जो हैं वो सर्टिफाइड झूठे हैं, प्रोफेशनल किस्म के झूठे इंसान हैं। और इतनी ढिठाई और बेशर्मी के बाद वो ये बात कर रहे हैं कि अब मुझे खुल के खेलने का मौका मिलेगा। बहुत अच्छा हुआ ये शहबाज शरीफ ने ऑडियो लीक की। भाई पागल है शहबाज शरीफ, वो ऑडियो लीक करेंगे? वजीर आजम हाउस से जो ऑडियोज लीक हुई, क्या वो शहबाज शरीफ ने लीक करवाई? वजीर आजम हाउस में जो बातें होती हैं, जो मीटिंग्स होती हैं, जो डिस्कशंस होती हैं, क्या वो शहबाज शरीफ ने लीक करवाई? ये जो 1-2 दिन पहले ये सारी कार्रवाई डली, ये जो इमरान खान साहब की ऑडियो है, ये एक ऐसे वक्त में लीक हुई है कि जब इमरान खान साहब के खिलाफ अदालत में केस चल रहा है, तो इन अदालत का, उसके बाद इमरान खान साहब जो है उनके खिलाफ एक नहीं बल्कि काफ़ी केसेस चल रहे हैं। तोशा खाना का फैसला आना है उनके खिलाफ, और डेफिनेटली उनके खिलाफ आएगा, क्योंकि जो सरकारी तहाइफ उन्होंने बेचे हैं तोशा खाना के, ये किसी के बाप का तो पैसा नहीं था। ये सरकारी तहाइफ जो हैं उन्होंने तोशा खाना के सरकारी तहाइफ को जमा करवाना था, लेकिन उन्होंने नहीं करवाया।
انہوں نے یہ تحائف پکڑے اور وہ بیچ دیے. وہ جو ہیروں کا ہار ملا تھا اس کا کسی نے پوچھا عمران خان صاحب سے؟ کوئی احتساب ہوا عمران خان صاحب کا؟ کسی نے پوچھا عمران خان صاحب سے کہ وہ آپ نے کہاں پر رکھا, کہاں پر جا کر بیچا؟ لاہور کے ایک بہت بڑے جیولر کو جا کر بیچا جی, یہ خبر آئی, یہ سب کو پتا چلا. اب یہاں پر جو ہے نا عمران خان صاحب, ان کی جی ساری جو پاپولیرٹی ہے نا وہ ٹھس ہو کے نیچے آ گئی ہے. اور ان کا ووٹر اب بے شک یہ بات کرتا رہے, 200 دفعہ کرے, 3000 دفعہ کرے, 1,00,000 دفعہ کرے, 1 کروڑ دفعہ کرے, ارب دفعہ کرے, لیکن اب یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ عمران خان صاحب نے اپنے اقتدار کی ہوس کے لیے پاکستان کے اداروں کو بلیک میل کیا, پاکستان کے اداروں کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا, پاکستان کے اداروں کی جو ساکھ ہے اس کو خراب کرنے کی کوشش کی, پاکستان کے اداروں کو ملیہ میٹ کرنے کی کوشش کی, پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کو بدنام کرنے کی کوشش کی, پاکستان میں ریاستی اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کی, پاکستان کا جو پولیٹیکل سسٹم ہے اس کو مفلوج کرنے کی کوشش کی, ہمسایہ ممالک سے تعلقات خراب کرنے کی کوشش کی. یہ عمران خان صاحب کا نیریٹو ہے جو اب کھل کر ساری چیزیں سامنے آئی. اس میں سر ایک آڈیو کی بات نہیں ہے, یہ ملکی سلامتی کا معاملہ ہے. یہ ملکی سلامتی جو داؤ پر لگی یہ اس کا معاملہ ہے, یہ بڑا حساس معاملہ ہے, یہ بڑا سینسٹیو معاملہ ہے. یہ عمران خان صاحب کی ساری حقیقت کھول کر قوم کے سامنے آ چکی ہے. جو انہوں نے کیا یہ آپ کے سامنے ہے, یہ کوئی اتنی چھوٹی بات نہیں ہے, یہ اتنا بڑا بیانیہ جو ابھی تک وہ اس بیانیے کو قوم کے سامنے بتا رہے تھے کہ جی مجھے اقتدار سے کیسے نکالا گیا, میرے خلاف کیسے سازش کی گئی, مجھے کیسے اقتدار سے اٹھا کر باہر پھینکا گیا, مجھے کیسے امریکہ نے جو ہے وہ ان امپورٹڈ حکمرانوں کے ساتھ مل کر اور کچھ لوگوں کے مسٹر ایکس مسٹر وائی ہینڈلرز, اس کے بعد نیوٹرلز, ان کے ساتھ مل کر مجھے اقتدار سے نکالا. یہ ساری چیزیں ایکسپوز ہو چکی ہیں. اور یہ ایک ایسا وقت ہے کہ جب عمران خان صاحب کا چہرہ بڑی بری طرح ایکسپوز ہوا تو یہ ساری چیزوں کے بارے میں پتا چلا کہ یہ جو من گھڑت بیانیہ عمران خان صاحب نے ملک پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے بنایا, اس کی حقیقت کھل کر سامنے آ چکی ہے. یہ سب کچھ آپ کے سامنے آ چکا ہے. عمران خان صاحب کے برے دن شروع ہو چکے ہیں, ان کی کانپیں ٹانگیں گی, ان کی ٹانگیں کانپیں گی. یہ بات کریں گے زیادہ بہتر ہے, یہ بہت اچھا ورڈ ہے, بلکہ وہ میری زبان جو ہے نا وہ پھسلن ہو چکی ہے تو وہ اس وجہ سے میرے منہ سے اس طرح نکل گیا. عمران خان صاحب کی کانپیں ٹانگیں گی, پھر میں وہی بات کر چکا ہوں, عمران خان صاحب کی ٹانگیں کانپیں گی. اور اب عمران خان صاحب جو ہے ان کی پاپولیرٹی ٹھس ہو چکی ہے. دوسری بات جی آپ کو ایک بڑی امپورٹنٹ بات کروں, وہ یہ کہ پنڈی میں جو کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے, اس حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کو اب ان کی زبان میں جواب دیا جائے گا. کوئی معافی نہیں, کوئی لیم ایکسکیوز نہیں, کوئی عمران خان صاحب کے ریلیف نہیں, کوئی عمران خان کے لیے سافٹ کارنر نہیں. وہ حالات گئے, وہ وقت گیا, وہ لوگ گئے جن کے فیض سے عمران خان صاحب فیض یاب ہوا کرتے تھے. اب عمران خان صاحب جو ہیں فارغ ہیں, کھڈے لائن ہیں, ختم شد. عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی ٹھس, ان کا اقتدار میں آنا ختم. عمران خان صاحب کے حوالے سے فیصلہ بھی ہو چکا ہے کہ اب یہ کبھی اقتدار میں پاکستان کے اقتدار کا حصہ نہیں بنیں گے. یہ بھی فیصلہ ہو چکا ہے کہ یہ جو عمران خان صاحب کا ناکام تجربہ ہوا اس ملک میں, کہ عمران خان صاحب ماشاءاللہ سے اس ملک پر مسلط ہوئے, میں نہیں جانتا کیسے ہوئے لیکن ہوئے. آر ٹی ایس سسٹم بیٹھا, عمران خان صاحب آئے, 3.5 سال حکومت کی, بیڑا غرق کیا, وہ ادارہ پکڑا اس کا بیڑا غرق سوا ستیاناس, اگلا پکڑا اس کا سوا ستیاناس بیڑا غرق, پھر اگلا ادارہ پکڑا اس کا سوا ستیاناس بیڑا غرق. عمران خان صاحب نے ماشاءاللہ سے اس حوالے سے عمران خان صاحب کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, ان کو اس حوالے سے داد پیش کرنی چاہیے کہ عمران خان صاحب نے پاکستان میں تمام اداروں کا بیڑا غرق کیا, جھوٹے بیانیے بنا کر کیا, کارکردگی سے کیا, ناقص کارکردگی سے کیا, اور کٹ پتلی ثابت ہو کر کیا. اس کے بعد وہ جو فیڈر پیتے بچے ہوتے ہیں ایسا بیہیو کرتے ہوئے کیا. عمران خان صاحب کی بڑی کنٹریبیوشنز ہیں, آپ کو ان کو ضرور اپریشیٹ کرنا چاہیے اور کہنا چاہیے کہ عمران خان صاحب نے اس ملک کے لیے جو ماشاءاللہ سے اسٹرگل کی ہے وہ اسٹرگل سر اب آپ کے سامنے آ چکی ہے. وہ جو 22 سالہ جدوجہد کا جھوٹا ڈنڈورا پیٹتے تھے وہ بھی ایکسپوز ہو چکی ہے. سارا کچھ تو ایکسپوز ہو چکا ہے عمران خان صاحب کا, اور اب عمران خان صاحب کا اقتدار میں آنا ناممکن ہے. یہ بات میں آپ کو بتا دوں
کہ یہ جو اداروں کے خلاف انہوں نے بیانیہ بنایا تھا کچھ دن تک مائٹ بی پاسبل 3 دن تک 4 دن تک DGISPR پاک فوج کے حوالے سے اپنی ایک پریس ریلیز جاری کریں اور قومی سلامتی کے حوالے سے ایک پریس ریلیز جاری کریں اور اس میں یہ بات ہوگی کہ یہ جو نقلی چورن بیچا عمران خان صاحب نے اور یہ جو جھوٹا بیانیہ بنایا اور آڈیو جو لیک ہوئی، سر یہ سب کچھ سامنے آ چکا ہے. مزید کچھ کہنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کیونکہ جو عقل سے پیدل لوگ ہیں وہ ابھی بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان کو امریکہ کی سازش کے تحت ہٹایا گیا، کیونکہ ان کی مجبوری ہے، ان کا لیڈر ہے، وہ کر سکتے ہیں. ہم صحافی ہیں، ہم نے بطور صحافت کے طالب علم کے ہم نے جو چیزیں سیکھی، ہم نے بطور جو صحافی کے اپنے پروفیشن کے اندر جو چیزیں سیکھی، ہم نے جو ایکسپیرینس کی چیزیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ یہ ساری چیزیں ہیں جس کے اوپر اب عمران خان صاحب کے حوالے سے وہ جو سافٹ کارنر تھا، وہ جو ہاتھ ہولا رکھنے والی باتیں تھیں، ختم. اب عمران خان صاحب کی کوئی خیر نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ وہ جب کسی کے فیض سے کبھی وہ فیض یاب ہوا کرتے تھے، سننے میں آیا، مجھے نہیں پتا وہ کس کے فیض سے فیض یاب ہوتے تھے، اور مجھے اگر پتہ بھی ہو تو میں نہیں بتاؤں گا کیونکہ میں بہت چلاک و ہوشیار انسان ہوں. میں اشارتاً بات کروں گا تو وہ فیض بھی اب میسر نہیں ہوگا. آخری بات کہ رانا ثناءاللہ اور حامد میر صاحب. حامد میر صاحب کے پروگرام کیپٹل ٹاک کے اندر جو سینئر اینکر پرسن حامد میر صاحب، ان کے پروگرام کے اندر رانا ثناءاللہ اور حامد میر صاحب نے عمران خان صاحب کی ویڈیو کے بارے میں ذکر کیا، جو ویڈیو ہو سکتا ہے کہ کسی بھی ٹائم سامنے آ جائے، قوم کے سامنے پبلک ہو جائے. اگر وہ ویڈیو لیک ہو گئی تو عمران خان صاحب کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے. یہ بات میں آپ کو بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں. اور یہ بھی پتہ چلا کہ وہ جو ویڈیو ہے وہ اس کا جو کانٹینٹ ہے اس کے اوپر تو میں بات نہیں کروں گا، لیکن عمران خان صاحب کے حوالے سے جو رانا ثناءاللہ صاحب نے وفاقی وزیر داخلہ فیڈرل منسٹر فار انٹیریئر نے بات کی ہے، وہ جو ویڈیو ہے نا وہ حامد میر صاحب نے اور رانا ثناءاللہ صاحب نے دیکھی ہے، اور وہ کچھ وفاقی وزراء نے بھی دیکھی ہے، بہت سے لوگوں نے دیکھی ہے. تو یہ جو ویڈیو اور آڈیوز لیک ہوتی ہیں نا، یہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ حکومتیں کرواتی ہیں، یہ کہیں اور سے ہوتی ہیں. اور یہ جو حکومت کی ہوئی تھی آڈیوز لیک، یہ غلط نہیں تھی. یہ تو پتہ چلا کہ عمران خان صاحب کی کوئی کارروائی تھی جو آخری دنوں میں انہوں نے وزیر اعظم ہاؤس میں ڈالی تھی. وہ بھی پتہ چل جائے گا، بھی اس کی تحقیقات کرے گا تو اس کا بھی جو ہے وہ سارا کچھ سامنے آ جائے گا، وہ ساری چیزیں ایکسپوز ہوں گی ٹائم کے ساتھ ساتھ. لیکن عمران خان صاحب کی جی خیر نہیں ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں، اقتدار میں آنا ان کا ویسے ہی ناممکن ہو چکا ہے. اب وہ 200 300 400 500 1000 1 لاکھ دفعہ بھی یہ بات کریں، اب وہ اگلے الیکشنز میں جتنے مرضی ووٹرز کی بات کریں، اب ان کے لیے کروڑوں لوگ بھی سڑکوں میں نکل آئے نا. اب عمران خان صاحب اقتدار میں کوئی نہیں آتے، یہ کسی کی بھول ہے. کیونکہ عمران خان صاحب نے جو پنگا لیا نا اداروں سے اور جو امریکہ سے لیا، اور پھر پاکستان کے سفارتی تعلقات کو خراب کرنے کے لیے اس قسم کا بیانیہ بنایا، اب عمران خان صاحب کی خیر نہیں ہے. اور آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں مزید سیاسی ڈیولپمنٹس جو ہوں گی، عمران خان صاحب کے لیے اچھی خبریں نہیں بلکہ بڑی بری خبریں آنے والی ہیں. تو انشاءاللہ جی ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.